نعم ليس وقت العائد ليس حیثیت سے مسلمانوں کے لیے ہم اہل ایمان کے لیے اہمیت رکھتا ہے اور خاص ہے کہ جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محبوب کبریا اور تمام انبیاء کے سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی مہینے میں دنیا میں تشریف لائے اور ظاہر سی بات ہے کہ اس حیثیت سے یہ مدینہ بہت ہی خاص مقام اور اہمیت رکھتا ہے کہ وہ دن سب سے زیادہ بابر کا دن تھا یا اس دن طلوع ہونے والا سورج وہ سب سے زیادہ مبارک سورج تھا جو کسی بھی دن حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اور قیامت تک جس دن بھی سورج طلوع ہوگا اس دن طلوع ہونے والا سورج وہ سب سے زیادہ برکت والا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا میں تشریف لائے کہ آپ کے ذریعے سے دنیا کو اللہ کی معرفت حاصل ہوئی کہ کس طرح سے وہ ہلاکت اور تباہی سے بچ سکتے اور وہ پوری دنیا جو ظلمت اور تباہی کی طرف جا رہی تھی اور جو بھٹک رہی تھی اور ٹانگ ٹوئیاں مار رہی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر سیدھا راستہ دکھایا اور وہ راستہ دکھایا کہ جس پر چل کر ساری دنیا کے انسان کامیاب ہو سکتے ہیں اور رہتی دنیا تک قیامت تک کے لیے کامیابی کا راستہ صرف وہی راستہ ہے جو اللہ کے رسول نے انسانوں کو دکھایا اور بتایا. مسلمانوں کا یہ اسلام کا معاملہ وہ دوسرے مذہبی پیشواؤں کی طرح سے نہیں ہے کہ بہت سارے مذاہب کے اندر انہوں نے دین کو یا مذہب کو اپنی عملی زندگی سے بالکل نکال دیا اور باہر کر دیا ہے. جیسا کہ یورپ کے اندر حکومت اور کلیسا یعنی کلیسا جو تھا یہ ایک استعارہ تھا مذہب کے لیے اور دین کے لیے. آپس میں ایسی کشمکش ہوئی اور باہم جنگیں ہوئی ہیں وہاں پر کیونکہ کلیسا نے جو دینی مذہبی جو رہنما اور پیشوا ہوا کرتے تھے ایک زمانے کے اندر اپنا پورا کنٹرول حاصل کر لیا تھا پورے عوام پر اور پوری یعنی بادشاہوں کو حکمرانوں کو بدلنا بھی ان کا کام ہوا کرتا تھا اور جو ان کے مخالفین ہوتے تھے ان کو طرح طرح سے سخت سزائیں دیا کرتے تھے یہاں تک کہ زندہ جلوا دینا یہاں تک کے واقعات آتے اور جو ان کے معتقدین ہوتے تھے ان کے مریدین ہوتے تھے تو وہ ان کو مغفرت نامے لکھ کر دیا کرتے تھے پیسے لیا کرتے تھے اس پر. لیکن آخر میں جب ان کی سختیاں بڑھی تو پھر ایسی جنگ ہوئی حکومت اور کلیسا کی کہ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ کلیسا کو عملی زندگی سے بالکل بے دخل کر دیا گیا کہ اب یہ جو ہے اپنے چرچ تک محدود ہے. یہ انسان انفرادی طور پر کوئی عمل کر لے اور مذہب سے اپنا تعلق جوڑ لے ورنہ اس پر کوئی لازمی چیز نہیں ہے. اور جب سے یہ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ دنیا کی دوسری قومیں بھی اور جو ان کے آس پاس رہنے والے یا جو ممالک ان سے متاثر ہوئے جو قومیں ان سے متاثر ہوئی ان کے درمیان کی مذہب کی حیثیت صرف ایسی رہ گئی کہ جیسے کچھ مذہبی شخصیات ہیں کہ وہ ہمارے لیے قابل احترام ضرور ہیں لیکن ان کی اتباع کرنا یا ان کی باتوں پر چلنا اطاعت کرنا یہ کوئی ضروری چیز نہیں ہے. لیکن اسلام کا معاملہ بالکل برعکس ہے اور الحمدللہ مسلمانوں کی تاریخ میں ابھی تک کبھی ایسی صورتحال پیدا نہیں ہوئی کہ علماء کے درمیان یا کہا جائے کہ مذہبی پیشواؤں کے درمیان اور عوام کے درمیان میں ایسی کشمکش پیدا ہو جائے یا جنگ کی وہ صورتحال پیدا ہو جائے. کیوں اور نہیں علماء کرام نے اپنے مذہبی مقام کو عوام کے استحصال کے لیے کبھی استعمال کیا کہ ان کو اس طرح سے جیسے انہوں نے سزائیں دی
زندہ جلوانے کی تک کی کوششیں کی. کیوں؟ اس لیے کہ پیغمبر اسلام یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو دین لے کر آئے یا آپ کے جو فرامین ہیں، آپ کے جو احکامات ہیں، ان وہی سرچشمہ اور اصل بنیاد ہیں پورے دین کی، پورے مذہب اسلام. ہم جن عقائد پر ایمان رکھتے ہیں اور یقین رکھتے ہیں، اللہ کی ذات ہے، فرشتوں کا نظام ہے، قیامت اور اسی طرح سے جو قیامت میں آنے والے حالات ہیں اور جو دوبارہ زندہ کیا جانا ہے انسانوں کا، اور رسول ہیں، ان کی کتابیں، ان سب کی جو بنیاد ہے وہ کتاب اللہ ہے، یا تو جو اللہ کے رسول، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے رسول پر نازل فرمائی، وہ کتاب بھی ہم تک اللہ کے رسول ہی کے ذریعے سے پہنچی ہے، اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ کے ارشادات ہیں، آپ کے احکامات ہیں اور آپ کے اعمال ہیں پوری زندگی، وہ سب ہمارے لیے قابل تقلید اور قابل نمونہ. اسی لیے پیغمبر اسلام کی اطاعت کو اسلام نے جا بجا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ضروری اور واجب قرار دیا. یعنی صرف آپ کی تعظیم اور ادب و احترام نہیں، بلکہ آپ کی اطاعت و فرما برداری، آپ کی اتباع، یہ ہر مسلمان کے لیے لازم قرار دیا جائے. اور اس سے منہ گردانی یا اس سے اگر کوئی اس کا انکار کرتا ہے تو پھر اس کو کافروں کے درجے میں رکھا گیا. قل اطیعوا اللہ والرسول فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ. کہ آپ کہہ دیجئے کہ اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت اور پیروی کرو، اور کہا کہ اگر وہ اس سے روگردانی کرتے ہیں، اس سے منہ موڑتے ہیں، اس سے پیٹ پھیرتے ہیں، آج اللہ تعالیٰ کافروں کو پسند نہیں کرتا. اس کا مطلب یہ ہو کہ اگر اطاعت سے کوئی اپنے آپ کو الگ کرتا ہے اطاعت رسول سے، اللہ کی اطاعت سے، تو پھر وہ کافروں کے زمرے میں آتا ہے. طرح سے کہا گیا وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ، کہ اگر تم ایمان والے ہو تو اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. یعنی اللہ کی اطاعت و فرما برداری کے ساتھ رسول کی اطاعت کو بھی ایمان کی کسوٹی، ایمان کا معیار قرار دیا جا رہا ہے. ایمان بلکہ ایک آیت میں اللہ کے رسول کی اطاعت کو اللہ کی اطاعت قرار دیا گیا ہے. وَمَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، کہ جو رسول کی اطاعت کرتا ہے تو گویا کہ اس نے اللہ کی اطاعت کی، کیونکہ رسول کے ذریعے ہی سے ہمیں سارے احکامات ملے. پوری شریعت، پورا دین کا جو سرچشمہ ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی کے ذریعے سے ہم تک پہنچا ہے. بہت سارے لوگ اس طرح کے ہوتے ہیں کہ وہ احادیث کا انکار کر بیٹھتے ہیں کہ ہمارے لیے تو کتاب اللہ ہے، قرآن ہے خالی. تو ان بیوقوفوں سے کوئی یہ پوچھے کہ قرآن کو ہم کس لیے مانتے ہیں، کہ قرآن بھی تو اللہ کے رسول کے ذریعے ہی سے ہم تک پہنچا ہے. تو اگر اللہ کے رسول کی اطاعت اور فرما برداری کو الگ کر دیا جائے تو پھر قرآن پر عمل نہیں ہو سکتا. اور قرآن پر عمل اللہ کے رسول کی فرامین کے ذریعے سے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث اور سنتوں پر عمل وہ قرآن کریم کے ذریعے سے. یعنی کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ، یہ دونوں چیزیں ہمارے لیے برابر بالکل ضروری اور اہمیت کی حامل. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احکامات ہیں، وہ قانون شریعت، ان کو بنایا گیا. اسی لیے کہا گیا کہ یعنی آپ کی اطاعت اور اتباع کو لازمی اور ضروری قرار دیا گیا. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ یہ کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو، اللہ سے محبت کا تمہیں اقرار ہے، تو پھر رسول کی پیروی کرو. فاتبعونی یعنی رسول سے کہلوایا گیا تو میری پیروی کرو، اگر تم میری اتباع کرو گے یحببکم اللہ تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ، اللہ تعالیٰ تمہارے تم سے محبت کرے گا. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کے لیے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع اور پیروی ضروری ہے. وَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ،
یہ کہا گیا کہ اللہ یعنی فلا وربک لا یؤمنون، تیرے رب کی قسم یہ کہا گیا کہ جب تک اپنی جھگڑوں کے اندر وہ آپ کو حکم نہ بنائے، آپ کو فیصل نہ بنائے، یعنی اللہ کے رسول کو، کہ آپ کے حکم کو، آپ کے فیصلے کو، تو اس وقت تک وہ ایمان والے نہیں ہو سکتے. لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، کوئی بھی اپنا اختلافی جھگڑا اور نزاعی مسئلہ ہے، آپ کی اطاعت کو، آپ کی محبت کی ضروری قرار دیا گیا، بلکہ اس سے زیادہ صاف اور واضح آیت قرآن میں مل ہی نہیں سکتی. ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، بالکل واضح طور پر یہ حکم دے دیا گیا کہ جو رسول تم کو دے، یعنی جو احکامات دے، جو طریقہ دے، جو سنتیں آپ کو سکھائیں، جو اخلاق اور آداب اور عادات تم مسلمانوں کو سکھائیں، فخذوه، تو ان کو اختیار کرو، ان کو لازم پکڑو، ان کو اپناؤ، ان کو اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرو. خضوع یہ پکڑنے کے معنی میں آتے ہیں، یعنی اس کو لازم پکڑ لو، مضبوطی سے پکڑ لو. فخضوع وما نهاکم عنہ فانتهوا، اور جس سے بھی روکے رسول، جن باتوں سے، جن کاموں سے، جن طریقوں سے، جن نسب و رواج سے، فانتهوا، تو ان سب سے باز رہو، رک جاؤ. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حیثیت قرآن کریم نے بتائی ہے. اس لیے آپ کو تمام کاموں کے اندر آئیڈیل اور نمونہ بنایا گیا ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ تمہارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے، بہترین آئیڈیل ہے، کہ اگر کسی کو اپنا آئیڈیل بنانا ہے تو وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس. لوگ اپنے اپنے پروفیشن کے اندر، اپنے اپنے میدان کے اندر بہت ساری شخصیات کو، مختلف پرسنالٹیز کو اپنا آئیڈیل بناتے، اپنا فیوریٹ مانتے. یہاں قرآن کریم کہہ رہا ہے کہ سب سے پہلے تمہارے لیے آئیڈیل اور نمونہ اگر کوئی ذات ہو سکتی ہے تو وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. تمہارے ہر معاملے کے اندر، صرف عبادات تک محدود نہیں ہے اللہ کے رسول کی اتباع، کہ صرف عبادات، نماز، روزہ اور چند چیزوں کے اندر تو ہم مسائل کو معلوم کریں، اور اس کے علاوہ ہمارے جو معاملات ہیں، ہماری تجارت ہے، ہمارا بزنس ہے، ہمارے شادی بیاہ کے طریقے ہیں، ان سب میں ہم نے فراموش کر دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو. یہ مہینہ ہمیں یہ پیغام دیتا ہے، ربیع الاول کا مہینہ، کہ اس میں سیرت کے جلسے اور جلوس منعقد کیے جاتے ہیں، نعتیں پڑھی جاتی ہیں، آپ کی تعریف اور بدقوت اور فضائل بیان کیے جاتے ہیں، وہ سب اپنی جگہ پر ہے. محبت رسول کا تقاضا ہے، لیکن سب سے زیادہ محبت رسول کا تقاضا یہ ہے کہ ہم آپ کی سیرت کو پڑھیں، سمجھیں، جانیں آپ کے واقعات کو، پوری سیرت کو. ہم کیسے عمل کریں گے جب ہمیں معلوم ہی نہیں ہے اللہ کے رسول کی زندگی کے بارے میں؟ سیرت پاک کا مطالعہ آپ کو پڑھنا، یا آپ کو کسی کے ذریعے سے سننا آپ کے حالات اور واقعات، آپ کے اخلاق و عادات، یہ ہر مسلمان کے لیے لازم اور ضروری ہے. کم سے کم اس مہینے کے اندر ہمیں یہ عہد کرنا چاہیے کہ ہم کوئی نہ کوئی چھوٹی سی کتاب اگر کوئی پڑھنا جانتا ہے، یا پھر کوئی بیان جو سیرت رسول پر جو سیریز ہیں، ان کو ہم